नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आयत नंबर 38 तक कि मूसा अलैहिस्सलाम और फिरौन के बीच में बातें हो रही हैं। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को नबुव्वत के लिए भेजा और उसके पैगाम लेकर भेजा, यानी नबुव्वत दी मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को, और पैगाम भेजा फिरौन की तरफ। अब फिरौन और मूसा अलैहिस्सलाम उनके बीच में बातें हो रही हैं और फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने मोज़े भी दिखाए, लेकिन उन लोगों ने क्या बता दिया कि ये तो खुल्लम खुल्ला जादू है, जादू के अलावा कुछ नहीं, और ये हमें हमारी ज़मीन से निकालना चाहते हैं और अपने आप को बड़ा समझना चाहते हैं। किसको कह रहे थे? मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम को। कौन कह रहा था? फिरौन और उसके सारे जो पार्लियामेंट थी या उसके जो सारे सरदार थे, वो इस तरह इल्ज़ाम लगा रहे थे। फिर कहा कि चलो ठीक है, अब एक जादू का मुकाबला हो जाए। मुकाबले के लिए उन्होंने दिन मुकर्रर किया, यानी एक दिन सेलेक्ट किया, और जो कि त्योहार का दिन होता था उनका, उनके फेस्टिवल का दिन होता था। लोग उस दिन जमा होते थे, दूर-दूर से आते थे लोग, और सुबह का वक़्त तकरीब दिन चढ़े का वक़्त जो है, वो उन्होंने उसके लिए वो मुकर्रर वक़्त सेलेक्ट किया, यानी वो चूज़ किया वो वक़्त। अब फिर जादूगरों को बुलाया गया। अब देखें आयत 38, वजुमिआ, और जमा किए गए, जीम मीम ऐन, जुमिआ, जमा, यजमउ, और जुमिआ क्या है ये जुमिआ मजहूल है, माजी मजहूल। इसकी पहचान क्या है कि पेश लग रहा है, जीम पर पेश लग रहा है, ये इसकी पहचान है। वजफा, तो जुमिआ जमा किए गए, सहारतु जादूगर, सहर सहारतु जादूगर, ली मीक़ाती, ली मतलब लिए, मीक़ात मुकर्रर वक्त के लिए, मीक़ात मुकर्रर वक्त, वक्त से बनाइए, वाव काफ ता, मीक़ात वो यानी एक वक्त जमा होने का, उसके लिए आता है, मुकर्रर वक्त के लिए। यौमिन, एक दिन, मालूम, मालूम के, यानी मालूम दिन के लिए। यानी लोग जो हैं, यानी जादूगर जमा किए गए, एक वक़्त चूज़ किया गया, एक वक़्त सिलेक्ट किया गया और मुकर्रर वक़्त, और फिर वहाँ पर सारे के सारे जादूगर आ गए। और जादूगर कितने बताए जाते हैं अलग-अलग राय के मुताबिक? 12,000 से 80,000 तक जादूगर बुलाए गए, बड़ी तादाद में जादूगर थे। वकीला, और कहा गया, काला यकूलु कुल से, क़ीला माज़ी मजहूल है ये, लिन्नासी लोगों से, हल क्या, अंतुम तुम, मुजतमिऊन जमा होने वाले हो, जीम मीम आइन इसके रूट लेटर्स हैं, और मुजतमिऊन असेंबल के लिए आता है, जमा होने वाले हो, असेंबली जैसे होती है उसी के लिए असेंबल। तो इज्तमा फेले माजी है ये, इज्तमा यज्तमिऊ इज्तमी। अच्छा, हम इज्तमा करते हैं ना, लोग उसको इस्तेमा इस्तेमा करते रहते हैं। क्या है वो? इज्तमा, इज्तमा जमा होने का, यानी जहाँ लोग जमा हों, वो जमा हुआ। इज्तमा यज्तमिऊ इज्तमी, मुज्तमिऊन बहुत सारे लोग जमा होने वाले। तो कहा गया लोगों से, क्या तुम जमा होने वाले हो? लअल्लना, शायद के हम, लअल्ला शायद के, नून आ गया यहाँ पर, नून ये ज़मीर है, शायद के हम, नत्तबिउ पैरवी करेंगे, फॉलो करेंगे, पैरवी करेंगे। इत्तबआ यत्तबिउ, इत्तबी, नत्तबिउ फेले मुज़ारे हैं, हम पैरवी करेंगे, सहारता जादूगरों की, इन अगर, कानू हैं, हम वो, गालिबीन गालिब आने वाले, गलबा यगलिबु गालिब जीतने वाला, मगलूब जिस पर जीता जाए, यानी जो हारने वाला होता है उसको मगलूब कहा जाता है। हैं वो गालिब आने वाले, यानी अब लोग जमा किए गए यहाँ वहां पर, अब आपस में, यानी बहुत बड़ी तादाद में लोग जमा हुए, आपस में बातें कर रहे हैं, गॉसिप कर रहे हैं कि अगर जादूगर जो हैं वो गालिब आ गए, आज अगर जादूगर जीत गए, तो हम जादूगरों की पैरवी करेंगे। सारे लोग जो जमा हो गए वो सब बातें कर रहे हैं, शायद कि हम उनकी पैरवी करें।
फलम्मा फिर जब, फा मतलब तो, लम्मा जब, तो जब या फिर जब, जाआ आए, फेले माजी है ये, जाआ और जीम या अलिफ इसके रूट लेटर्स हैं, जाआ यजीउ फेले मुजारे आता है। अब मैंने आपको बताया था जाआ यजीउ का मतलब होता है आना, लेकिन इसके साथ अगर हुर्फ जर बा आ जाए तो इसका मतलब क्या हो जाता है, लाना। तो यहाँ पर क्या है, आना, आए फेले माजी। तो जब आए सहारतु जादूगर, कालू उन सब ने कहा, ले फिरौना फिरौन से, इन्ना मतलब क्या, इन्ना बेशक, क्या बेशक, लना हमारे लिए, ला अजरन जरूर ही कोई अज्र है, यानी जरूर ही कोई सिला है, अज्र है। अज्र किसको कहते हैं, उजरत को, बदले को, है ना, जो भी हम कर रहे हैं उसका बदला। तो जरूर या वाकई कोई अज्र है, जरूर ही कोई अज्र है या सिला है, इन कुन्ना अगर हो तुम, इन मतलब अगर, कुन्ना हो हम, काना यकूनु कुन से, कुन्ना और अगर हो हम, नहानू हम ही, गालिबीन गालिब आने वाले, जीतने वाले, गलबा यगलिबू से गालिब, ठीक है। और अगर हैं हम जीतने वाले या गालिब आने वाले, यानी अब जादूगर इकट्ठे हुए और वो फिर उनसे बात करने लगे कि क्या बेशक हमारे लिए कोई अज्र है, वाकई अज्र है, अगर हम गालिब आने वाले, यानी अगर हम जीत गए तो तुम हमें जरूर कोई बहुत बड़ा इनाम दोगे, जरूर कोई बहुत बड़ी हमें चीज मिलेगी। कौन कह रहे हैं ये, जादूगर कह रहे हैं। किससे कह रहे हैं, फिरौन से कह रहे हैं कि आज हम ही जीतेंगे और अगर हम जीत गए तो हमें, हमारे लिए तो बहुत कुछ होगा। तो फिरौन ने क्या कहा, काला उसने कहा, नाम हाँ, व इन्नकुम और बेशक तुम, इजन तब, लमिनल मुकर्रबीन, ला मतलब जरूर, मिन मतलब से, मुकर्रबीन, कर्रबा फेले माजी आता है इसका, काफ रबा, कर्रबा युकर्रिबू, मुकर्रिबीन, मुकर्रबीन जरूर ही तुम मुकर्रब में से होंगे, यानी करीब वाले लोगों में से होंगे, जो करीब हो जाएंगे, यानी करीब कर दिए जाएंगे, उन लोगों में से तुम हो जाओगे। क्योंकि अब क्योंकि देखें, जो दुनिया चाहता है, जो झूठे खुदाओं को, जो अपने आप को झूठे खुदा बनाकर बैठे हैं, तो जब जो उनकी पैरवी करते हैं जो लोग, और उनको दुनिया ही चाहिए होती है, दुनिया का ही सामान, दुनिया की ही ऐशो इशरत और दुनिया का ही सब कुछ चाहिए होता है। ऐसे ही जो जादूगर थे, जादूगर जो हैं वो इतनी बड़ी तादाद में वहां पर खड़े हैं और वो क्या कह रहे हैं फिर उनसे कि ठीक है हम आ गए, लेकिन अगर हम जीत गए तो हमें क्या मिलेगा, हमें जरूर इसका बहुत बड़ा इनाम मिलेगा। तो फिर उन्होंने क्या कहा, हाँ तुम मेरे मुकर्रब हो जाओगे। मुकर्रब क्या है ये, मुकर्रब मफूल है ये, और मुकर्रिब आता है इसका फाइल, कि हाँ तुम मेरे बहुत करीब कर दिए जाओगे। इन्हीं सब, क्योंकि फिरौन अपने आप को खुदा समझता था और इसके करीब रहना लोगों को अच्छा लगता था, एक तो सरदार बन जाएंगे और फिर फिरौन के करीब लोगों में से बन जाएंगे, तो ये उनके लिए बहुत बड़ी बात थी। बहुत अपने आप को इस बात पर वो खुशकिस्मत समझते थे। और दूसरी तरफ देखिए मूसा अलैहिस्सलाम हैं, अकेले हैं। मूसा अलैहिस्सलाम को दुनिया नहीं चाहिए, दुनिया की कोई चीज नहीं चाहिए, ना पैसा, ना सोना, ना चांदी, ना घर, बल्कि क्या, अल्लाह ताला की रजा के खातिर सिर्फ उनको जन्नत है। मोमिन जो होता है सिर्फ वो जन्नत के लिए मेहनत करता है, वो ये नहीं देखता दुनिया में मुझे मिल रहा है या नहीं मिल रहा। जैसे और जो जिनको दुनिया चाहिए होती है वो काम भी अगर करते हैं, भले ही वो नेक काम करें, भले ही वो अल्लाह ताला का काम करें, लेकिन अगर दिल में ये रहेगा कि मुझे तो सिर्फ इसके बदले पैसे चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, तो उसको मिलेंगे, पैसे मिलेंगे। लेकिन अगर कोई सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए काम करे, तो अल्लाह ताला उसको दुनिया में भी देते हैं और आखिरत में भी देते हैं। यानी अगर आप डिमांड नहीं कर रहे और सिर्फ अल्लाह ताला की रजा के लिए काम कर रहे हैं, अल्लाह ताला की खातिर काम कर रहे हैं, तो उसका बहुत बड़ा अजर होता है। देखिए कुरान पढ़ाने के पैसे हम ले सकते हैं, है ना, कुरान पढ़ाने के पैसे, अगर कोई बहुत गरीब है, ठीक है, मान लीजिए कोई बहुत गरीब है, तो वो उसका वो जो है कुरान पढ़ाना जानता है, तो क्या वो कुरान पढ़ाने के अगर पैसे लेगा तो वो गुनहगार हो जाएगा? नहीं होगा। अगर उसको, क्योंकि वो और कोई काम नहीं कर सकता ना, उसने पूरी ज़िंदगी कुरान पढ़ना, पढ़ाना यही काम किया है, और उसको जो है खाना भी है, पीना भी है, दुनिया में रहना भी है, अपनी ज़रूरतें पूरी करनी भी हैं, है ना? तो उसके लिए उसको पैसे चाहिए।
बिना पैसों के कैसे गुजारा चलेगा? तो जो जिनको ज़रूरत है, वो पैसे ले सकते हैं कुरान पढ़ाने के। लेकिन जिसको ज़रूरत नहीं है, वो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए पढ़ाए, तो इससे बड़ा कोई अमल नहीं। ठीक है? अल्लाह ताला की रज़ा के लिए वो लोग भी पढ़ाते हैं, जो मुफ्ती साहब होते हैं या मौलवी होते हैं, पैसे लेते हैं, क्योंकि वो उसकी ज़रूरत होती है, उनको गुनाह नहीं है लेना, ठीक है? लेकिन जिसके पास ऑलरेडी बहुत है और बिज़नेस भी है कोई और फिर वो अल्लाह ताला की खातिर ये काम कर रहा है, ठीक है? तो वो भी अच्छा है और ऐसा करना भी चाहिए। तो अब मूसा अलैहिस्सलाम यहाँ पर कुछ नहीं माँग रहे, उनको कुछ नहीं डिमांड, उनको सिर्फ़ क्या चाहिए? जन्नत। तो अब दूसरी तरफ जादूगर हैं, वो क्या चाहते हैं कि हमें दुनिया चाहिए, हमें हमें तुम क्या दोगे अगर हम जीत गए तो? फिर फ़िरौन ने क्या कहा कि तुम मेरे बहुत करीब हो जाओगे और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है। फिर आयत 43 काला कहा लहुम उनसे मूसा अलैहिस्सलाम ने अलकू डालो, अलका युल्की फ़िल मुज़ारे, अलक़ी फ़िल अम्र, अलक़ू अम्र जमा है, प्लूरल है। तुम अलक़ू डालो, मा जो तुम मुल्कून डालने वाले हो, अलक़ा युल्क़ी से बना है, अलक़ा युल्क़ी और मुल्क़िन मुल्क़न या के साथ आखिर में या आता है। इसके रूट लेटर्स हैं लाम, काफ, या। तो जो तुम डालने वाले हो, यानी अब क्योंकि इससे पहले हम पढ़ चुके हैं, देख चुके हैं कि ये वाक़या बार-बार बयान किया जा चुका है। पहले जादूगरों ने कहा था, मूसा अलैहिस्सलाम को कहा कि तुम डाल रहे हो या पहले तुम जादू दिखा रहे हो या पहले हम जादू दिखाएँ? तो मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा कि पहले आप सब जादू दिखाओ। क्यों? मूसा अलैहिस्सलाम देखना चाहते थे कि वो किस हद तक जा सकते हैं और फिर जो जादू है और जो हकीकत है, उसमें क्लियर हो जाए मुआजिज़ा क्या है और जादू क्या है, लोगों को क्लियर पता चल जाए कि ये मुआजिज़ा है और ये जादू है। ठीक है? इसमें भी उनकी हिकमत थी मूसा अलैहिस्सलाम की। फ़अल्क़ऊ तो उन्होंने डाला, अलक़ा युल्की से अलक़ऊ फ़ेले माज़ी है ये। अब देखें ये फ़ेले माज़ी है अलक़ऊ, पीछे क्या पढ़ा था हमने आयत नंबर 43 में? अलक़ू, दोनों में क्या फ़र्क है? अलक़ू क्या है ये? अम्र है। अलक़ा युल्क़ी, अलक़ी अलक़ू डालो और यहाँ पर क्या है? फ़ा तो अलक़ऊ उन सब ने डाला, ये फ़ेले माज़ी है। छोटा-सा फ़र्क है बस पेश का और ज़बर का। तो अलक़ा अलक़ऊ, अलक़ईता आता है, अलक़ईतुम, ठीक है? फ़अल्क़ऊ तो उन सब ने डाला, हिबालहुम अपनी रस्सियाँ, हिबाल रस्सियाँ व इस्सियहुम और उनकी लाठियाँ, असा से बनाई है, इस्सिया लाठियाँ उनकी, वक़ालू और उन सब ने कहा, बिइज़्ज़ती कसम है इज़्ज़त की, यानी कसम है इज़्ज़त अल फ़िरऔन फ़िरऔना फ़िरौन की, यानी कसम है इज़्ज़त फ़िरौन की, यानी फ़िरौन की कसम खाने लगे। इन्ना बेशक हम न लनहनु ज़रूर ही हम अल-गालिबून गालिब आने वाले हैं, जीतने वाले हैं। गलबा यगलिबु गालिब, गालिबून विक्टोरियस, ज़रूर ही हम जीतने वाले हैं, यानी विक्ट्री हमारी होगी, जीतेंगे हम ही। तो क्या कहा उन्होंने? यानी अब मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा कि तुम डालो। पहले मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको चांस दिया कि तुम जादू दिखाओ। अब उन्होंने सबने अपनी रस्सियाँ और अपनी लाठियाँ डालनी शुरू कर दी और कसम किसकी खाने लगे? फ़िरौन की इज़्ज़त की कसम, हम ही जीतेंगे। क्योंकि मोमिन जो होता है एक तो कसम खाता नहीं और अगर कसम खाने की ज़रूरत पड़े, तो वो सिर्फ़ अल्लाह ताला की कसम खाता है क्योंकि अल्लाह ताला ही सबसे बड़े हैं। और वो जो है फ़िरौन को खुदा मानते थे और फ़िरौन की जो है कसम खाने लगे कि हम ही जीतेंगे। ठीक है? दोनों में देखें फ़र्क मूसा अलैहिस्सलाम और जादूगर कि हम ही जीतेंगे। अब ज़रा सोचें 12,000 से 80,000 तक जो हैं वो जादूगर वहाँ जमा थे। जब उन सब ने अपनी रस्सियाँ डाली, अपनी लाठियाँ डाली तो क्या माहौल बना होगा वहाँ का। भगदड़ मच गई थी, लोग डर गए थे, इतने सारे मतलब लोगों को वो साँप नज़र आने लगे। उन्होंने ऐसे जादू किया कि वो रस्सियाँ लोगों को साँप नज़र आने लगी और कि अब द ज़रा सोचें कि चारों तरफ हमारे माहौल में साँप ही साँप दौड़ने लगे तो कैसा
کیسا ہو جائے گا؟ ظاہر ہے ڈریں گے بھی، بھگدڑ بھی مچے گی، چیخیں گے بھی، چلائیں گے بھی لوگ. وہی حال ہوا تھا. کوئی وہ جو ہے ایسے بیٹھے نہیں رہتے جادو دیکھ کر. یہاں پر بھی ہم جادو دیکھ کر ڈر جاتے ہیں نا, کچھ ہارر چیز دیکھ کر, جادو دیکھ کر, ہمیں پتہ ہے اصلی نہیں ہے لیکن پھر بھی ڈر جاتے ہیں. تو وہاں پر بھی یہی حال ہوا. فَأَلْقَى, تو ان سب نے ڈالا. القا یلقی, فَأَلْقَى, تو ڈالی. فعل ماضی ہے یہ, فرسٹ کا سیگا. فعل ماضی میں جو فرسٹ ہوتا ہے نا القا, اور پھر سیکنڈ نمبر القا, پھر یہ سنگولر ہے, اور پھر جو ہم تھرڈ والا پڑھتے ہیں ان سب نے ڈالا, اس کے لیے پیچھے آیا ہے یہ القو. ٹھیک ہے, القو. واو کیوں آیا؟ کیونکہ یا کو واو میں بدل دیا گیا. تو ان سب نے ڈالا, ڈالی. موسیٰ, سوری, تو اس نے ڈالا. موسیٰ نے, کس نے ڈالا؟ موسیٰ نے. موسیٰ علیہ السلام نے. عصاہو, اپنی لاٹھی, اپنا عصا, اپنی لاٹھی. فَإِذَا, پھر جب ہیا وہ, تلقفو, نگل رہی تھی. تلقفو, لام قاف فا اس کے روٹ لیٹرز ہیں, اس کے لغوی معنی ہوتے ہیں ہڑپ کر دینا, نگل جانا, تیزی سے کسی چیز کو کھا جانا, فوراً تیزی سے بھاگ کر آنا, فوراً کسی چیز کو کھا جانا, اس کے لیے ہوتا ہے. فرتیلا تھا وہ سانپ ان کا. تلقفو, اس سے پتہ چل رہا ہے کہ وہ فوراً نگل رہا تھا, بہت فرتیلا سانپ تھا. ایک تو ہوتا ہے ایناکونڈا جو کہ سست ہوتا ہے, زیادہ تیز نہیں بھاگ سکتا, ہلتا بھی, موو بھی سلو کرتا ہے. ان کا سانپ جو تھا, ایک تو ایناکونڈا سے بھی بڑا, بہت بڑا سانپ, معمولی سانپ نہیں تھا, اور اوپر سے وہ اتنا فرتیلا تھا کہ بہت تیزی سے بھاگتا تھا. موسیٰ علیہ السلام والا سانپ جو ان کی لاٹھی سانپ بن جاتی تھی, وہ نگل رہی تھی. یعنی کون نگل رہی تھی؟ عصا, یعنی لاٹھی. فیمیل, یہ جو ہے تلقفو جو ہے یہ فعل مضارع ہے. اب اس کو یہ تو والا سیگا مت لیجیے گا, یہ فیمیل والا سیگا ہے, اور جب فیمیل آتا ہے فعل مضارع میں تو یہ جو ہے اس کے شروع میں تا آتا ہے, اور جب شروع میں تا آتا ہے تو وہ کے معنی دیتا ہے, تو کے معنی نہیں دیتا. جیسے تفعلو, تفعلو میل کے لیے بھی آتا ہے کہ ان سب, تم سب نے کیا, لیکن تفعلو فیمیل کے لیے بھی آتا ہے کہ ان سب نے کیا. فیمیل کے لیے آئے گا تو ان سب نے کیا یہ معنی دے گا, مطلب وہ سب کرتے ہیں یا کریں گے. میں ماضی میں پہنچ گئی, سوری. تو تفعلو, وہ سب کرتے ہیں یا کریں گے, اگر یہ فیمیل میں ہے. اگر تفعلو میل میں آ رہا ہے تو تم سب کرتے ہو یا کرو گے. ٹھیک ہے نا. اب اس کا فعل ماضی دیکھیں کیا ہے, لقیفہ, اور فعل مضارع یلقفو, فعل امر القف. اب یہاں پر کیا ہے, تلقفو, ہیا, وہ. اب یہاں سے پتہ چل رہا ہے ہمیں کہ یہ فیمیل کا سیگا ہے, کیونکہ ہیا کی ضمیر آ گئی, اور ہیا جو ہے, ہیا فیمیل کے لیے آتا ہے, اور میل کے لیے کیا آتا ہے؟ ہوا. اب ہم نے سورہ بقرہ میں گائے کا واقعہ پڑھا تھا کہ بنی اسرائیل کیا کہنے لگ گئے تھے موسیٰ علیہ السلام سے کہ اپنے رب سے دعا کرو, فَادْعُوا لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّن لَنَا مَا هِيَ, کہ دعا کرو ہمارے لیے کہ وہ گائیں کیسی ہو. تو اس میں ہیا کا ورڈ آیا, تو یہ اس سے پتہ چل رہا ہے یہ فیمیل ہے. تو تلقفو, وہ نگل رہی تھی. کون نگل رہی تھی؟ لاٹھی ان کی, وہ جو سانپ بنی ہوئی تھی. ماں, اس کو جو, یافکون, وہ سب گڑ رہے تھے. افک سے بنائیں گے, افک. افک ہم نے ایک جگہ اور پڑھا ہے نا, واقعہ افک کس کے لیے آتا ہے؟ واقعہ افک حضرت عائشہ کے اوپر جو الزام لگایا گیا تھا, اس کو واقعہ افک کیوں کہا گیا؟ کیونکہ بہت بڑا جھوٹ گڑھا گیا تھا, انوینٹ کیا گیا تھا, بنایا اور سنوارا گیا تھا. تو افک کہتے ہیں کسی چیز کو گڑھنے کو, جھوٹ گڑھنے کو. تو یہ جو ہے الف فا کا, اس کے روٹ لیٹرز ہیں. فعل ماضی افقا, فعل مضارع یا افقو, فعل امر افق. تو یا افقونا فعل مضارع, وہ سب گڑ رہے تھے, یعنی جھوٹ بنا رکھا تھا. اس سے کیا پتا چلا؟ ان کی رسیاں اور ان کی لاٹیاں جھوٹ تھا, اور موسیٰ علیہ السلام کا جو سانپ تھا وہ سچ والا سانپ تھا, وہ جھوٹ نہیں تھا, وہ اصلی کا سانپ تھا. تو ڈالی موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی, تو اچانک وہ نگل رہی تھی اسے جو وہ گڑ رہے تھے. فوراً, یعنی جیسے موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی پھینکی, سانپ بنا اور جلدی جلدی سب کو نگلنا شروع کر دیا. یعنی ہزاروں کی تعداد میں جو وہاں پر سانپ دوڑ رہے تھے, رسیاں جو دوڑ رہی تھی, ان کو فوراً نگلنا شروع کر دیا. یعنی جتنا جھوٹ انہوں نے بنا رکھا تھا سب کو کھا گیا وہ سانپ, سب کو کھا گیا. اب دیکھیں ذرا
जादूगरों को पता होता है कि जादू किस हद तक हम दिखा सकते हैं, जादू की लिमिट क्या होती है, जादू कहाँ तक दिखाया जा सकता है। एक लिमिट पे आके स्टॉप हो जाता है ना, उसके आगे असली तो नहीं हो सकता जादू, जादू जादू होता है, रियलिटी नहीं होती। वो लोगों को सिर्फ सांप दौड़ती भी नजर आ रही थी, रस्सियां कुछ खाती या पीती नजर नहीं आ रही थी जिससे पता चले कि वो असली है या नकली। मूसा अलैहिस्सलाम का सांप ने निगलना शुरू कर दिया सबको। अब जादूगरों को पता है कि क्या जादू है और क्या मुर्जा है, और जादूगर क्या हो गए, एकदम हैरान उसको देखकर, बिल्कुल कि ये क्या है, हक्का बक्का रह गए, हैरान हो गए उनको देखकर। फिर उल्किया, फा मतलब तो उल्किया, डाल दिए गए, गिरा दिए गए, डाल दिए गए, अलका, यही वर्ड बार बार आ रहा है, अलका कहते हैं डालने को, किसी चीज को डालने को, अलका युल्की, ठीक है। और अब यहाँ पर जो आ रहा है ये क्या है, मजहूल है, माजी मजहूल, इसके अलिफ पर पेश है, उल्किया। और जब अलिफ पर पेश होता है माजी के अलिफ पर, तो आंखें बंद करके बता दें कि ये मजहूल है, डाल दिए गए। मुजारे की बात नहीं कर रही फिलहाल मैं, माजी की बात कर रही हूँ। माजी के अलिफ पर देखें या किसी पे भी माजी के, तो अगर शुरू में फर्स्ट लेटर पे पेश आ जाए तो वो माजी मजहूल है। तो डाल दिए गए सहरतु जादूगर, साजिदीन सजदा करते हुए, सजादा यसजुदु साजिद, साजिदीन सजदा करते हुए, यानी हैरान हो गए सारे जादूगर, और उनको पता चल गया कि ये जादू नहीं, ये तो मुर्जा है, वाकई अल्लाह ताला का मुर्जा है। तो सब के उनके दिल में रिक्कत तारी हुई, उनके दिल में ईमान आया, और सब सजदे में गिरा दिए गए। अल्लाह ताला की तरफ से उनको हिदायत मिली, इसलिए वो खुद नहीं डल गए, खुद नहीं झुक गए, अल्लाह ताला की तरफ से गिरा दिए गए सजदे में। यानी उनके उनका दिल खुला, शरह सदर हुआ, और वो सब हिदायत आई, और सब के सब सजदे में गिरा दिए गए। सुभान अल्लाह। अब जरा सोचें कि ये कितने थे, हजारों की तादाद में थे, और सब के सब सजदे में गिरा दिए गए। कालू, उन सब ने कहा, यानी सजदे में गिरे, और गिरते ही क्या कहा, आमन्ना, हम सब ईमान लाए, आमना युमिनु से आमन्ना, हम सब ईमान लाए, बिरब्बिल आलमीन, रब्बिल आलमीन पर, रब्बुल आलमीन पर, यानी अपने रब पर, सारे जहान के रब पर। यानी अब उनको हक वाजे हो गया, हक के आगे वो झुक गए, क्योंकि उनके अंदर तकब्बुर नहीं था, है ना, वो जो है घमंडी नहीं थे, उनके अंदर तकब्बुर नहीं था, अपने आप को खुदा नहीं बना के रखा था, उन्होंने बड़ा नहीं समझ रहे थे, सच उनको दिखा और उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया और सजदे में झुक गए। फिरौन खड़ा हुआ देख रहा था, और बस गुस्से में तमतमा गया, आग बबूला हो गया गुस्से में, जैसे होता है ना कि बीपी हाई हो गया होगा बेसिकली उसका, वहां पर देखकर इतने सारे लोग, इतने सारे जादूगर मैंने बुलाए, इतने माहिर जादूगर, सिलेक्टेड लोग मैंने बुलाए, और वो सब ईमान ले आए, जो तो जाहिर है उसको तो शांत बैठना ही नहीं था। फिर क्या बोला, और मुंह से वो बोले, यानी कौन, जादूगर, के जैसी सजदे में गिरे, हम ईमान लाए सारे जहान के रब पर, रब्बी मूसा व हारून, हारून और मूसा के रब पर। काला, अब बोला फिरौन, उसने कहा, आमन तुम सब ईमान ले आए, आमना युमिनु से आमन तुम, गुस्से में तुम सब ईमान ले आए, लहू, उस पर, लहू, उसके लिए, यानी मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ पॉइंट आउट कर रहा है, उसके लिए, उस पर, कबला, इससे पहले, अन के, आजना, मैं इजाजत दूं, मैं हुक्म दूं, इज़्न से बना ना, इज़्न किसको कहते हैं, इजाजत को कहते हैं, हुक्म को कहते हैं, मैं इजाजत दूं, आजना फेले माजी है ये, आई गेव परमिशन, आज सॉरी, मैं इजाजत दूं, ये फेले माजी नहीं है, इसका माजी आता है अजीना, और फेले मुजारे या अजिनु फेले अम्र इज़न, इससे पहले कि मैं इजाजत दूं, लकुम तुम्हें, इन्नहु बेशक वो, लकबीरुकुम जरूर ही बड़ा है तुम्हारा, कबीर किसको कहते हैं, बड़े को, जरूर बड़ा है तुम्हारा, अल्लजी जिसने, अल्लमकुम सिखाया तुम्हें, अल्लमा युअल्लिमु से, अल्लमकुम उसने सिखाया, फेले माजी, कुम तुम्हें, सिहरा जादू,
फला सौफा, तो जल्द ही, फा मतलब तो, लाम आ गया और सौफा भी आ गया, जल्द ही यानी जरूर, अलबत्ता जरूर, तालमूना तुम सब जान लोगे, अलीमा यालमू से फेले मुजारे, ला उक़त्तिअन्ना जरूर मैं काट डालूंगा, क़त्तआ युक़त्तिउ, कता करना, काट देना, कता करना, क़त्तआ युक़त्तिउ। और यहाँ पर देखें कि शुरू में लाम आ गया, फेले मुजारे में जब शुरू में लाम आ जाए और आखिर में नून आ जाए शद के साथ, इसका मतलब क्या है, हैवी ताकीद, फोर्स है उसके अंदर, जबरदस्त डबल फोर्स डाला गया है उसमें। आई विल श्योरली कट ऑफ, जरूर जरूर काट दूंगा मैं, ऐदियकुम तुम्हारे हाथ, व अर्जुलकुम और तुम्हारे पैर, रजल की जमा अर्जुल है, तुम्हारे पैर, मिन खिलाफिन अपोजिट साइड से, खिलाफ किसको कहते हैं, अपोजिट डायरेक्शन से, मुख्तलिफ तरीकों, मुखालिफ सिमत से, वला, वा मतलब और, ला उसल्लिबन्नकुम जरूर मैं सूली चढ़ा दूंगा तुम्हें, उसल्लिबन्नकुम, स्वाद लाम बा इसके रूट लेटर्स हैं, सल्लबा फेले माजी, युसल्लिबु फेले मुजारे, सल्लिब फेले अम्र। अब यहाँ पर भी क्या है, फेले मुजारे है, शुरू में लाम है और आखिर से पहले नून, आखिर में नून शद के साथ, तो फेले मुजारे है और डबल फोर्स यानी जरूर जरूर मैं सूली पर चढ़ा दूंगा तुम्हें, अजमाइन सबको, यानी आई विल श्योरली क्रूसिफाई यू अजमाइन सबको, यानी सबको मैं सूली पर चढ़ा दूंगा। अब ये बात अब बड़े गुस्से में बोला फिरौन कि तुम मूसा पर उस पर ईमान लेकर आ गए, यानी मैंने तुम्हें परमिशन भी नहीं दी, इससे पहले मैं तुम्हें इजाजत दूं, मैं तुम्हें परमिशन दूं और तुम जो है उस पर ईमान ले आए। अब वो बहुत बड़ा है, यानी बहुत बड़ा है वो जिसने तुम्हें जादू सिखाया, यानी तुम सबने मिलकर प्लानिंग करी है ये, और तुम सबने मिलकर प्लानिंग करी और तुम सबने जादू सीखा, अब यहाँ पर आ गए, अब मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, यानी इतना गुस्से में था, अब मैं तुम्हें, यानी बस कहानी बनाया जा रहा है अपनी तरफ से, पता है नहीं उसे कुछ, बस अपनी तरफ से कहानी बनाई जा रहा है, तुम कहीं मिले होंगे, तुमने जादू सीखा होगा इससे, और ये बहुत बड़ा है, अपने आप को बड़ा समझता है, अब मैं तुम सबको जो है सूली पर चढ़ा दूंगा और तुम सबके हाथ पांव काट डालूंगा, और मैं ऐसा जरूर करूंगा, यानी सबके साथ करूंगा, जरूर करूंगा। यानी अब यहाँ पर देखें, अपनी मर्जी से वो सारे जादूगरों को भेज रहा है, हरकारे इकट्ठे करे, यानी हरकारे इकट्ठे किए थे और उन्होंने जो है लोगों को इकट्ठा किया और फिर इल्जाम भी खुद ही दे रहा है। यानी किसी इंसान के पास जब कोई रेफरेंस नहीं होता, कोई दलील नहीं होती, तो उसका यही तरीका होता है कि दूसरों पर इल्जाम लगाने लगता है, ब्लेम गेम खेलना शुरू कर देता है। मसलन अगर किसी ने कोई काम नहीं किया तो वो कहने की बजाय कि सॉरी मुझसे भूल हो गई, या मुझसे देर हो गई, या मुझसे सुस्ती हो गई, या मुझसे गफलत हो गई, आई वाज रॉन्ग, मैं ही गलत था, ये कहने की बजाय क्या कहने लगता है, दूसरों के ऊपर इल्जाम निकालना शुरू कर देता है, जो सही होता है ना उसके ऊपर भी इल्जाम लगाने शुरू कर देता है। तो हम जो है ना दूसरों के ऊपर इल्जाम बहुत जल्दी लगाते हैं, अपनी बजाय अपनी गलती देखें और खुद देखें, क्योंकि इंसान जब सुधरता है या इंसान बिगड़ता है वो अपनी मर्जी से होता है ना, अपनी मर्जी से वो होता है। यानी अगर कोई इंसान सुबह, मान लीजिए कोई इंसान सुबह उठने का आदी हो, वो उसकी आदत हो कि मुझे सुबह सुबह उठना है ना, और वो रेगुलर सुबह सुबह उठता हो, अब अचानक से जो है वो देर से उठना शुरू कर दिया, तो बजाय अपनी गलती मानने के कि मैं जो है मेरी नमाजें कज़ा होनी शुरू हो गई, मैं जो है सोना शुरू कर दिया मैंने, बजाय अपनी गलती मानने के दूसरों के ऊपर इल्जाम लगाना शुरू कर दे, तुम्हारी वजह से मैं देर से उठती हूँ। अब जब से तुम इस घर में आए हो ना तब से हम सो के देर से उठते हैं, जब से तुम इस घर में आए हो ना तब से हमारे घर का रूटीन खराब हो गया, जब से तुम इस घर में आई हो ना तब से हमारे घर में ये होने लगा। क्यों भाई, तुम अपने आप को सीधा नहीं रख सकते कि दूसरों के कहने पर ही चलोगे? मर्जी किसकी होनी चाहिए? अल्लाह ताला की ना। जिसके अंदर जिसके अंदर आखिरत का डर होता है, अल्लाह ताला से मोहब्बत होती है, वो जो है अपने रूटीन पे सेट रहता है। अगर किसी को पांचों वक्त की नमाज का कोई पाबंद है तो वो नमाजें पढ़ेगा। वो दुनिया में जो हमारे ऊपर हालात आते हैं ऊपर नीचे, या मेरी शादी हो गई, या मेरे बच्चे हो गए, या ये हो गया या वो हो गया, वो उन सब हालात में भी अपने आप को एडजस्ट कर लेता है, लेकिन वो अपना जब अल्लाह ताला से मोहब्बत है तो वो नमाजें नहीं छोड़ेगा।
وہ اللہ تعالیٰ کا کام نہیں چھوڑے گا، حالانکہ وہ اس میں ٹائم نکال لے گا، اس کو ایڈجسٹ کر لے گا، لیکن چھوڑے گا نہیں۔ تو لیکن جو لوگ کمزور ہوتے ہیں وہ دوسروں کے اوپر بلیم کرنا شروع کر دیتے ہیں، دوسروں کے اوپر الزام۔ یہی کام فرعون نے کیا کہ دوسروں کے اوپر الزام لگانا شروع کر دیا، بجائے اپنے آپ کو سدھارتا، اپنی غلطی دیکھتا، اچھا تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تم سب کی وجہ سے ہوا ہے، اب بتاتا ہوں میں تمہیں۔ تو یہ اب دوسروں کو الزام دینے کی بجائے ہمیں اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے، اپنے آپ کو جھانکنا چاہیے کہ اگر میں کیسی ہوں، میں کیا کر رہی ہوں۔ قالو، ان سب نے کہا۔ اب دیکھیں فرعون کی دھمکیوں سے وہ ڈرنے والے تھے جادوگر؟ نہیں، اب ان کا دل کھل گیا تھا، شرع صدر ہو گیا تھا، اب ان کے دل میں ایمان تھا، اب وہ کسی کے کہنے پر نہ پلٹنے والے نہیں ہیں۔ یعنی جس کے دل میں ایک بار ایمان آ گیا، جس کے پاس قرآن کی ہدایت آ جائے، مان لیجیے ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، میں قرآن سمجھ رہی ہوں، اگر میرے دل کے اندر قرآن پہنچ جائے، مجھے قرآن کی کیفیت کا پتہ چل جائے، مجھے قرآن کتنا قیمتی ہے یہ پتہ چل جائے، اللہ تعالیٰ کی باتیں کتنی قیمتی ہیں یہ دل تک میرے بات پہنچ جائے، تو میں کسی کے کہنے سے اس کو چھوڑنے والی نہیں ہوں۔ میں کسی کے مجھے دنیا کا کتنا بھی لالچ دے دیا جائے، میں اس چیز کو چھوڑنے والی نہیں ہوں۔ دنیا کتنی بھی مل جائے لیکن میں چھوڑوں گی نہیں۔ لیکن جس کے دل میں ابھی محبت ہی نہ ہو اللہ کے لیے، اس کتاب کی قدر ہی نہ ہو، اس کتاب کی حقیقت کا پتہ ہی نہ ہو، اس کے معجزوں کا پتہ ہی نہ ہو، تو وہ تو تھوڑا سا پڑھے گا اور اس کے دل میں نہیں جائے گا تو وہ اسے چھوڑ بھی دے گا۔ دنیا کا تھوڑا سا لالچ دے دیا، یعنی ہم آئے پڑھے، ہمارے اندر تک دل میں نہیں پہنچا بھی ہے نا، تو ایک دو پارے بعد ہمیں مان لے جاب مل جائے، بہت اچھی جاب مل جائے، اب میں کیا کروں گی؟ چھوڑ دوں گی اس کو، پہلے جاب دیکھ لیتی ہوں، یہ تو میں بعد میں بھی کر سکتی ہوں، چلے ریکارڈنگ سے کر لوں گی، چلے بعد میں کر لوں گی۔ یہی چیز جو ہے نا ہمیں بعد آنے نہیں دیتی، یہی چیز کیا ہے؟ بس ہم نے چھوڑا اور ہمارا قرآن ختم، بس ہم پھر دوبارہ اس راستے تک نہیں آ سکتے۔ لیکن اب جادوگر اس کی دھمکیوں سے ڈرنے والے نہیں تھے، جادوگر کو پتا ہے فرعون نے اگر یہ بولا ہے تو وہ کر کے دکھائے گا۔ پھر انہوں نے کیا کہا؟ لیکن قالو، ان سب نے کہا، لا ضیرہ، نہیں کوئی نقصان۔ ضیر ہارم کے لیے آتا ہے، ضاد یا را، نقصان، ہارم، یعنی اب تو ہمیں کوئی بھی نقصان پہنچا ہی نہیں سکتا۔ دیکھیں ضاد یا را اس کے معنی ہوتے ہیں کہ کوئی بھی تکلیف پہنچانا، کوئی بھی نقصان پہنچانا، کسی کو کوئی بھی نقصان یا تکلیف دینا۔ تو نہیں کوئی نقصان یا نہیں کوئی ہارم، انا بے شک ہم الا طرف ربنا اپنے رب کے منقلبون لوٹنے والے ہیں، ریٹرن کرنے والے ہیں۔ انقلبا ینقلبو، انقلب تو منقلب، منقلبون، منقلب کیا ہے؟ یہ فاعل ہے، فاعل جمع، کوئی نقصان نہیں۔ یعنی فرعون جب دھمکیاں دے رہا تھا تو جادوگروں نے کیا کہا کہ نہیں تو ہمارا زیادہ نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، ہم جو ہیں اب جو ہیں تو ہمارے ساتھ کچھ بھی کر لے، ہمیں پلٹ کر کہاں جانا ہے؟ اپنے رب کے پاس جانا ہے۔ یہ ہوتا ہے ایمان، کہ ہم ایمان والے جو ہوتے ہیں نا دنیا کے لالچ میں نہیں آتے، ان کو پتا ہے میری آخرت فرسٹ پرائیورٹی ہے، مجھے اس کو بھی رکھنا ہے، دنیا بھی لے کے چلنی ہے اور آخرت کو نہیں چھوڑنا۔ تو یہی انہوں نے کہا تو کچھ بھی کر لے، ہم ایمان نہیں چھوڑنے والے ہیں اپنا، کیونکہ ہمیں کہاں جانا ہے؟ پلٹ کر اللہ تعالیٰ کے پاس۔ انا بے شک ہم نطمعو، ہم امید رکھتے ہیں، طمع فعل ماضی، طا میم عین، طمع یطمعو فعل مضارع، نطمعو ہے یہ فعل مضارع، بے شک ہم امید رکھتے ہیں ان کے یغفرا بخش دے گا، یہ جو ہے یغفرو تھا، یغفرو تھا فعل مضارع، غفرا یغفرو اغفر آتا ہے اس کا، تو ان کی وجہ سے یغفرا ہو گیا، ان کی وجہ سے یغفرا، کہ بخش دے گا لنا ہمارے لیے، ربنا ہمارا رب، خطایانا ہماری خطائیں، ان کے کننا ہے ہم اولا سب سے پہلے، المؤمنین ایمان لانے والے، آمنا یؤمنو مؤمن مؤمنین ایمان لانے والے۔ کون بول رہا ہے یہ خطبہ؟ کون دے رہا ہے یہ کھڑے ہو کر؟ اب یہ جادوگر بول رہے ہیں کہ ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے، اب
ہم اپنے رب کے پاس جائیں گے اور ہمیں اپنے رب سے پوری امید ہے کہ ہم نے جو بھی گناہ کیے ہیں وہ ہمارے گناہوں کو بخش دے گا، ہماری خطائیں بخش دے گا. ہم سب سے پہلے ایمان لانے والے ہیں. یعنی انہیں پتا تھا کہ ہم نے فرعون کو خدا مان رکھا تھا، یہ بہت بڑا شرک تھا، یہ گناہ کی بات تھی، لیکن ان کو اتنی امید تھی اللہ تعالیٰ سے، یعنی وہ نا امید نہیں ہوئے اللہ تعالیٰ سے. انہوں نے کہا ہمیں پتا ہے، ہم امید کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے، کیونکہ ہمیں اچھی امید رکھنی چاہیے نا. انسان جیسی امید رکھتا ہے اللہ تعالیٰ کو ویسے ہی پاتا ہے. رسول اللہ کسی کے گھر گئے تھے نا صحابی کے، جو حالت نزاع میں تھے، یعنی موت کے قریب تھے. تو رسول اللہ نے یعنی حدیث کا مفہوم آتا ہے، میرے سامنے ابھی کھلی نہیں ہے حدیث، لیکن میں آپ کو مفہوم بتا رہی ہوں اس کا، کہ رسول اللہ نے ان سے پوچھا کہ تم کیا فیل کرتے ہو. تو انہوں نے کہا کہ میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتا بھی ہوں اور مجھے عذاب کا بھی، میں امید بھی کرتا ہوں اور مجھے عذاب کا بھی ڈر ہے. تو رسول اللہ نے کہا کہ انسان جس مطلب جو اس کی خواہش ہوتی ہے، جو وہ حاوی ہو جائے، یعنی جس چیز کی امید کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے، جس چیز کی زیادہ امید کرتا ہے، ویسا ہی اللہ تعالیٰ کو پاتا ہے. اگر ہم اللہ تعالیٰ سے امید کریں گے اللہ تعالیٰ مجھے بخش دے گا اور ضرور بخشے گا، اور مجھے پکا یقین ہو اس بات پر، تو اللہ تعالیٰ کو ہم غافر ہی پائیں گے، غفور پائیں گے، بخشنے والا ہی پائیں گے. تو وہ بھی کیا کہتے ہیں فرعون جادوگر، ہمیں امید ہے ہمارا رب ہماری خطائیں بخش دے گا اور ہم سب سے پہلے ایمان لانے والے ہیں. آیت 52 وَأَوْحَيْنَا، اور وحی کی ہم نے، اوحا یوحی سے بنا ہے، اوحینا فعل ماضی، ہم نے وحی کی الی موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام کی طرف، ان کے اسری، رات کو لے چل. اسری، اسراء کا سفر کس کو کہا جاتا ہے؟ جب معراج ہوئی تھی رسول اللہ کو، جو رات کا سفر تھا، دنیا کا سفر تھا، اس کو اسراء کہا جاتا ہے. کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ وہ رات کو لے کر گئے تھے، براق پہ جو بیٹھے تھے رسول اللہ رات کو. یہاں سے اسری بھی دیکھیں وہی ہے کہ رات کو لے کر چلو، ٹریول بائی نائٹ، سین را یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں. اسرا فعل ماضی کیا آتا ہے اس کا؟ اسرا، یا کے ساتھ آخر میں یا آتا ہے. اسرا یسری، اسری، تو یہ فعل امر ہے. فعل امر میں ایک چیز جزم ہوتا ہے نا، ایک ورڈ، تو یہاں پر ایک چیز ہٹی ہوئی ہے، جزم. یا کے اوپر جزم تھا یہاں پر، کیونکہ یا آلریڈی جزم کے ساتھ تھا، اس لیے اس پورے یا کو ہٹا دیا گیا فعل امر میں. تو اسری، رات کو لے چل، بعبادی، میرے بندوں کو، عبد کی جمع عباد ہے، میرے بندوں کو. یا آ گیا نا، انکم، بے شک تم، متبعون، پیچھا کیے جانے والے ہو. اتبعا یتبعو، اتبعی، متبی، متبع، متبعون، متبعون، پیچھا کیے جانے والے ہو، یعنی تمہارا پیچھا کیا جائے گا. مفعول ہے یہ، پیچھا کرنے والے نہیں ہو، پیچھا کیے جانے والے ہو. کیوں؟ اس کی پہچان کیا ہے؟ متبع. آخر سے پہلے جب با پر زبر ہو تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ مفعول. اگر با کے نیچے زیر ہوتا تو وہ فاعل بن جاتا ہے نا، کیونکہ یہ 3 سے زیادہ والا ورڈ ہے. تو 3 سے زیادہ والے جو ہوتے ہیں تو اس میں میم آتا ہے شروع میں، اور آخر سے پہلے دیکھتے ہیں کہ با پہ زبر ہے یا زیر ہے. تو متبعون، پیچھا کیے جانے والے ہو. اب کیا ہوا؟ اب اللہ تعالیٰ نے کو، یعنی بہت ٹائم بھی گزر گیا، وہ لوگ بھی مان لے کر آ گئے. اب فرعون کی زیادتیاں بڑھتی جا رہی تھی. اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آیا کہ ٹھیک ہے، اب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وحی کی کہ راتوں رات اب میرے سارے بندوں کو لے کر نکل جاؤ. یہ ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی مدد، ہے نا. تو اللہ تعالیٰ نے مدد کی کہ راتوں رات میرے بندوں کو لے کر نکلو، اور اللہ تعالیٰ نے الرٹ بھی کر دیا تمہارا پیچھا ضرور کیا جائے گا. کیوں بتایا اللہ تعالیٰ نے؟ کہ ڈرنا مت، کیونکہ فرعون اور فرعون کی سب لوگوں کو پتہ چل گیا ہے نا کہ سارے کے سارے نکل گئے. آیت نمبر 53 سے پتہ چلے گا آگے کہ فرعون کو پتہ چل گیا، سارے کے سارے جو ہیں ان کا پیچھا کیا سب نے، پوری فوجیں تھیں. تو اللہ تعالیٰ نے پہلے بتا دیا کہ ڈرنا مت، تم سب کا پیچھا کیا جائے گا، تم پیچھا کیے جاؤ گے. فَأَرْسَلَا، تو بھیجا، ارسلا یرسلو سے بنائے، را سین لام. ارسلا، اس نے بھیجا. کس نے بھیجا؟ فرعون نے. فی المدائن، شہروں میں، مدائن شہروں میں، حاشرین، اکٹھا کرنے والوں کو. حشرا یا حشرو سے، حاشر، اکٹھا کرنے والے. یعنی فرعون کو پتا چلا کہ بنی اسرائیل نکل چکے ہیں، یعنی چھپ کے پلاننگ کی. موسیٰ علیہ السلام نے سب کو اکٹھا کیا اور پتا چل گیا کہ موسیٰ علیہ السلام نکل رہے ہیں. تو فرعون نے جو ہے سب کو، یعنی جب موسیٰ علیہ السلام نکل گئے اس کے بعد فرعون نے سب کو اکٹھا کیا، اکٹھا کرنے والوں کو بھیجا. انا، اور کیا کہا؟ بے شک، ہا اولائی، یہ لوگ، لشر
یہ لوگ لشر ذمتن ضرور ہی ایک جماعت ہے. لام آ گیا نا یہاں پر, لام کا مطلب کیا ہوتا ہے ضرور, اور شر ذمتن ایک, یہ جو ہے نا دیکھیں 4 ورڈ ہیں اس کے ماضی, یہ جو ہے اس کے جو روٹ لیٹرز ہیں وہ 4 ہیں, یہ ربائی ہے اور یہ پہلی بار آیا ہے ورڈ. شین را زا میم, شین را زا میم, ضرور تم پیچھے, یعنی یہ جو ہے ایک بہت مضبوط جماعت ہے. اصل میں الشرزمہ کہتے ہیں, یعنی یہ جو ہے نا شرزم, تھوڑی سی جماعت جو لوگوں سے الگ ہو گئی ہو, یعنی کیونکہ فرعونی جو تھے وہ بہت سارے تھے, بنی اسرائیل ان سے کم تھے, تو بنی اسرائیل میں بھی سارے نہیں نکل پائے ہوں گے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے چھپکے چھپکے سے پلاننگ کرنے کو کہا تھا راتوں رات. اب موبائل فون تھوڑی تھے, واٹس ایپ تھوڑی تھا کہ ایک گروپ بنا رکھا اور گروپ پہ ڈال دیا فوراً نکلو اور سارے کے سارے نکل گئے اس کے لیے. تو موسیٰ علیہ السلام نے راتوں رات لوگوں کو اکٹھا کیا, اور جتنے لوگ اکٹھے ہو گئے ہوں گے ان سب کو لے کر جو ہے وہ نکل گئے, اور وہ ایک جماعت ہے. ٹھیک ہے, انا ہاؤلائی, یہ لوگ لشر ذمتن ضرور ایک جماعت ہے, قلیل کم, قلیل کم تھوڑی سی, کیونکہ فرعون زیادہ تھا, اور یہ فرعون کہہ رہا ہے کہ سب لوگوں کو اکٹھا کیا, اپنے بنی یعنی اپنے فرعونیوں کو, قبطیوں کو اکٹھا کیا, اپنے سپاہیوں کو, سولجرز کو, اور جو ان کو اس کو خدا مانتے تھے سب کو اکٹھا کیا, اور کہا کہ یہ لوگ نکل گئے, بہت تھوڑے ہیں, یعنی تھوڑی سی جماعت ہے یہ, اور یہ نکل گئے ہیں. وَإِنَّهُمْ بے شک وہ, لنا ہمیں, لغائزون ضرور ہی غصہ دکھانے والے ہیں, دلانے والے ہیں. غائزون کہتے ہیں غصہ دلانے کو, غیظ سے بنائی, غا یا ذا, غیظ غصے کے لیے آتا ہے نا, اور لغائزون فائل ہے یہ, غصہ دلانے والے ہیں. یہ فرعون کو ایک دم غصہ آ رہا ہے, کیا کہتا ہے کہ یہ تھوڑے سے لوگ ہیں, ان کا پیچھا کرو, اور انہوں نے تو مجھے بہت ہی زیادہ غصہ دلا دیا, یہ نکل گئے ہیں, اب میں انہیں چھوڑوں گا نہیں کسی کو بھی. وَإِنَّا بے شک, اور بے شک ہم, لَجَمِيعٌ سب, ضرور ہی سب, جمیعن, جمی کس کے لیے آتا ہے, سب کے لیے, سب, حاضرون ہوشیار ہیں, محتاط ہیں, حاضرون, ہا زا را سے بنائیے, حاضرون محتاط رہنے والے ہیں, ہوشیار رہنے والے ہیں. فَأَخْرَجْنَاهُمْ تو نکال دیا ہم نے انہیں, اخرجا یخرجو سے. اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں, یعنی اب فرعون دیکھتا ہے بنی اسرائیل نکل چکے, بنی اسرائیل, فرعون کو پتا چلتا ہے کہ وہ تو نکل چکے کب کے, اب وہ جو ہے جلدی سے لوگوں کو اکٹھا کرتا ہے, اپنے لوگوں کو اکٹھا کرتا ہے, اور کیا کہتا ہے کہ بنی اسرائیل نکل گئے یہاں سے, بہت تھوڑے ہیں یہ, میں ان کو چھوڑوں گا نہیں, اور ضرور انہوں نے مجھے بہت زیادہ غصہ دلا دیا ہے. پھر اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ فرعون نے اپنے لوگوں کو اکٹھا کرا, ان کا پیچھا کرنے کے لیے فرعون بھی نکلا, اور فرعون کے پیچھے پیچھے سارے فرعونی قبطی لوگ سارے نکل گئے, خالی ہو گیا شہر. اپنے انہوں نے نہ پرواہ کری اپنے محلوں کی, نہ پرواہ کری اپنے گھروں کی, نہ اپنے بچوں کی, کسی کی نہیں, بس بنی اسرائیل کو پکڑنے کے لیے اندھا دھند دوڑ پڑے ان لوگوں کے پیچھے. اس طرح اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں فَأَخْرَجْنَا تو ہم نے نکال دیا, ہم ان سب کو, اخرجا یخرجو سے فعل ماضی, من جناتن باغات سے, وعیون اور چشموں سے, عین کی جمع عیون ہے, اور چشموں سے, یعنی اس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کو نکال دیا, شہر خالی کروا دیا, بنی اسرائیل کا پیچھا کرنے کے لیے سارے کے سارے نکل گئے, اپنے باغ چھوڑ گئے, اپنے چشمے چھوڑ گئے, سب چھوڑ گئے. وَقُنُوزٍ اور خزانے, کنز کی جمع کنوز, کنز کس کو کہتے ہیں, خزانے کو, بہت سارے خزانے. وَمَقَامٍ کریم اور عمدہ ٹھکانے, اچھی اچھی جگہیں, کریم کس کو کہتے ہیں, عزت والا, کریم عمدہ, کریم نفیس ہے نا, اور کریم جو ہے ان سب معنوں میں لیا جاتا ہے آنریبل, اور مقام کریم اپنے عمدہ نفیس ٹھکانے, اچھی اچھی جگہیں. کذالکا اسی طرح, وَأَوْرَثْنَاهَا ہم نے وارث بنا دیا ان کا, اورثا یورثو, اورث ورثا اس کے روٹ لیٹرز ہیں, اورثا فعل ماضی ہے, اورثنا ہم نے وارث بنا دیا اس کا, بنی اسرائیل, بنی اسرائیل کو. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ سب پیچھا کیا انہوں نے, اب پیچھا کرنے پر کیا ہوا تھا, اب سب کو پتا ہے, آگے بھی آئے گا یہ, کہ ایک جگہ پہنچے,
یعنی اب بنی اسرائیل جو ہیں سمندر کے پاس پہنچے، ایک جگہ سامنے سمندر تھا، پیچھے فرعون تھا. اب کیا کریں؟ اب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اپنی عصا کو جو ہے اس پر مارو پانی پر، اور وہ جو ہے راستہ بن جائے گا، سمندر راستہ بنا دے گا. ایسے ہوا، سمندر نے راستہ بنایا، بنی اسرائیل سارے کے سارے اتر گئے اس میں، موسیٰ علیہ السلام ان کو لے کے اتر گئے. اور پھر پیچھے سے فرعون نے دیکھا اچھا وہ تو اس کو پار کر رہے ہیں، بنی اسرائیل نے پار کر دیا، اتنے میں پیچھے سے وہ بھی آ گیا تھا، فرعون بھی آ گیا. جیسی بنی اسرائیل نے پار کرا سمندر، فرعون اس کے بیچ میں تھا، فرعون اور فرعون کے لوگ. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا سمندر واپس پہلے جیسا ہو جا، وہ پہلے جیسا ہو گیا اور سارے کے سارے ڈوب گئے. اب ان کے پیچھے جو انہوں نے گھر چھوڑ رکھے تھے اس کا وارث کون بنا؟ کہا جاتا ہے کہ جو بنی اسرائیل رہ گئے تھے، جو ابھی اکٹھے نہیں ہو پائے تھے، جو رہ گئے تھے وہاں پر، وہ سب اس کا وارث بنے، اس کے وارث بنے. فَأَتْبَعُوهُمْ، تو انہوں نے پیچھا کیا ان کا، کس نے؟ ان سب نے، فرعون اور فرعون کے لوگوں نے. اتبع، یتبعو، یہ فعل ماضی ہے، تابعین اس کے روٹ لیٹرز ہیں، تابعین، اتبع، یتبعو، اتبی. تو ان سب نے پیچھا کیا ان کا، مشرقین، سورج طلوع ہوتے وقت، مشرقین، سورج طلوع ہوتے وقت. اشراق کا وقت بھی اسی سے آتا ہے نا، سن رائز جس کو کہتے ہیں. اور کیونکہ رات کے وقت نکلے تھے نا لے کر موسیٰ علیہ السلام، رات نکلے تھے، اب پیچھا کیا، دوڑ رہے ہیں، اب کیا ہوا، سورج نکلنا بھی شروع ہو گیا تھا، تو اس وقت انہوں نے اس کا پیچھا کیا. فلما، پھر جب، تراء، آمنے سامنے ہوئے، را، الف یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں، تراء فعل ماضی، یتراء فعل مضارع، تراء فعل امر. تو یہ کیا ہے؟ فعل ماضی. آمنے سامنے ہوئے، جمعانی، دو جماعتیں، قالا، کہنے لگا، اصحاب موسیٰ، یعنی کہنے لگے موسیٰ والے، ساتھی موسیٰ علیہ السلام کے، اصحاب موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی، انا، بے شک ہم، لمدرکون، ضرور پا لیے جانے والے ہیں. مدرکون کس کو کہتے ہیں؟ دا، را، کاف اس کے روٹ لیٹرز ہیں. ادرکا، یدرکو، ادرک، اوور ٹیکن کرنے کو، کہ surely to be overtaken، کہ ہم جو ہیں اب یہ جو ہے ہمیں لیں گے، اب یہ ہمیں پانے وانے ہیں. کیا بول رہے ہیں؟ یعنی اب جب موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل جو ہیں وہ سمندر کے پاس پہنچے تھے، پیچھے سے انہیں کون نظر آنے لگا؟ فرعون نظر آنے لگا دور کی. اب وہ دکھنے لگا فرعون آتا ہوا، اب وہ ڈر گئے سارے کے سارے بنی اسرائیل. اب الزام کس پہ دینے لگے؟ موسیٰ علیہ السلام پر. اب ہم نہیں بچنے والے، اب ہم ضرور پا لیے جانے والے، یعنی اب ہمارا کچھ نہیں ہو سکتا. قالا، اس نے کہا، کس نے کہا؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، کلا، ہرگز بھی نہیں، انا، بے شک، معیا، میرے ساتھ، ربی، میرا رب ہے، سیہدینی، وہ ضرور رہنمائی کرے گا میری، وہ ضرور ہدایت دے گا مجھے، وہ ضرور رہنمائی کرے گا میری. سیہدینی، ہا، دال، یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں، ہدا، یہدی، اہدی، سین لگ گیا، ضرور، اور یہدینی، وہ رہنمائی کرے گا میری، ضرور مجھے راہ دکھائے گا. فعل مضارع ہے یہ، اور اس کے ساتھ یہاں پر جو ہے نا یا بھی لگ رہا تھا، اور نون ہے یہ، یا سے پہلے جو نون لگتا ہے نا، نون وقایا، وہ ہے، لیکن یہاں سے ڈراپ ہے. اس سے پتا، یعنی اس کی پہچان ہے نہیں، اس طرح بھی لکھا جا سکتا ہے، نون کے نیچے زیر ہے تو اس سے پتا چل رہا ہے کہ یہاں پر کیا تھا، یہاں پر یا تھا، کہ وہ ضرور رہنمائی کرے گا میری. تو اب دیکھیں موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی جو ہیں یعنی بنی اسرائیل، وہ ڈر جاتے ہیں فرعون کو دیکھ کر، کیا کہتے ہیں؟ اب ہمارا کچھ نہیں ہو سکتا، اب ہم ضرور پا لینے والے، یعنی اب ہمیں یہ پکڑ لے گا، اب ہمیں یہ پکڑ لے گا اور ہمیں مار دے گا. اب موسیٰ علیہ السلام جو ہے سب کو کام ڈاؤن کر رہے ہیں کہ نہیں، گھبراؤ مت، پریشان مت ہو، ایسا کچھ نہیں ہوگا، ہمارے ساتھ ہمارا رب ہے، وہ ضرور ہماری رہنمائی کرے گا. اچھا اب دیکھیں ذرا، یہی بات کس نے بولی تھی؟ ہمارے ساتھ ہمارا رب ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بولی تھی. کس سے بولی تھی؟ حضرت ابو بکر سے بولی تھی. کب بولی تھی؟ غار ثور میں.
غار سور میں جب ہجرت کا وقت تھا، جب حضرت ابوبکر اور رسول اللہ ہجرت کے لیے نکل گئے تھے، مدینہ کے لیے نکل گئے تھے، تو وہ 3 دن کے لیے غار سور میں چھپے تھے نا، جہاں پر مکڑی نے جالا بھی بنا دیا تھا، ہے نا، کبوتر نے انڈے بھی دے دیے تھے، اور 3 دن تک رہے تھے، اور غار کے منہ تک پہنچ گئے تھے رسول اللہ کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے. تو اب حضرت ابوبکر نے کیا کہا کہ ابھی ہمیں پکڑ لیں گے. رسول اللہ نے کیا کہا؟ نہیں، ہمارا رب ہمارے ساتھ ہے، میرا رب میرے ساتھ ہے، ایسا نہیں ہوگا. یہی کس نے کہا تھا؟ موسیٰ علیہ السلام نے، کہ نہیں نہیں، تمہیں ڈرنا نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا، ہمارا رب ہمارے ساتھ ہے، وہ ضرور ہمیں راستہ دکھائے گا. فَأَوْحَيْنَا، تو وحی کی ہم نے، اوہا یوہی سے، تو وحی کی ہم نے، الی فرعون، الی موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام کی طرف، ان کے اضرب، مارو، ضربہ یضربو سے اضرب، مارو، بعصاک، اپنی لاٹھی کو، البحر، سمندر پر، فلق، تو پھٹ پڑا. فلق کس کو کہتے ہیں؟ فلق کہتے ہیں پھٹنے کو. تو فا مطلب تو انفلقا، پھٹ پڑا. یہ جو ہے انفلقا فعل ماضی ہے، ینفلقو فعل مضارع، انفلق یہ فعل ماضی ہے. تو پھٹ گیا، فکانا پھر وہ ہو گیا، کلو ہر، فرقن حصہ. فرق کس کو کہتے ہیں؟ حصہ. اور فرقہ بھی اسی کو کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں نا فرقوں میں مت بٹو، حصوں میں مت بٹو. تو فرقن حصہ، کتعودن جیسے کہ پہاڑ، تعود جیسے کہ پہاڑ، لائک اے ماؤنٹین، العظیم بہت بڑا، جیسے کہ بہت بڑا پہاڑ، یعنی الگ الگ مت ہو. اب یہاں پر کیا ہے دیکھیں، اب اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کی کہ اپنی لاٹھی کو سمندر پہ مارو. جیسے انہوں نے ایسا کیا تو سمندر کا ہر حصہ الگ ہو گیا، یعنی 2 حصے ہو گئے، اور بیچ میں جو ہے راستہ بن گیا، پھٹ گیا، بیچ میں راستہ بن گیا. اور پھر جیسے کیسے کتنا بڑا ہو گیا وہ، یعنی ہر حصہ اس کا کیسے نظر آ رہا تھا؟ تعود کی طرح، جیسے کہ پہاڑ. تا واو دال، تعود کہتے ہیں بلند پہاڑ کو، بڑے بڑے پہاڑ کے لیے، بہت بڑے پہاڑ کے لیے اس کے معنی آتے ہیں. یعنی تعود کے معنی بڑے اور بلند پہاڑ کے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو اس لیے، اور پھر عظیم بھی لگا دیا ساتھ میں، عظیم لگا دیا ساتھ میں، یعنی بہت بڑا پہاڑ. تو اس کا مطلب یہ تھا کہ اب یہ سوچے سمندر میں پانی کم ہوتا ہے، کتنی ڈیپتھ ہوتی ہے اس میں، ڈیپتھ تک انسان پہنچ ہی نہیں پایا آج تک. اب جب وہ راستہ بنے گا اور اس کا پانی جب اوپر اٹھے گا تو وہ پانی کتنا بڑا نظر آئے گا، ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے، کیونکہ پانی کہیں جانا تھا نا اتنے حصے کا پانی. اب وہ کیا ہوا، وہ پانی کھڑا ہو گیا، اور وہ ایسے نظر آنے لگا اب دونوں طرف جیسے بہت بڑے بڑے عظیم پہاڑ. ایک تو تعود کہہ دیا، تعود کا مطلب ہی پہاڑ، بڑا پہاڑ ہوتا ہے، اور ساتھ میں عظیم کہہ دیا، یعنی بہت بڑا پہاڑ تھا وہ. وَأَزْلَفْنَا، اور قریب کر دیا ہم نے، ازلفنا قریب کر دیا ہم نے، زا لام فا، یہ ازلفا یزلفو ازلف، اور قریب کر دیا ہم نے، سما ہر، آخرین دوسروں کو، ہر اس جگہ، سما کہتے ہیں اس جگہ، یہ سما نہیں ہے، یہ سما ہے، اس جگہ، آخرین دوسروں کو. وَأَنْجَيْنَا، اور نجات دی ہم نے، انجا یونجی سے یعنی بچا لیا، نجات دی ہم نے، موسیٰ علیہ السلام کو، ومن اور جو، معاہو اس کے ساتھ تھے، اجمعین سب کو. سما پھر، اغرقنا غرق کر دیا ہم نے. اب یہاں پر دیکھیں یہ سما ہے، پھر اغرقنا، اغرقا یغرقو سے بنا ہے، یہ ہم نے غرق کر دیا، غین را قاف اس کے روٹ لیٹرز ہیں، یعنی ڈبو دیا، آخرین دوسروں کو. دوسرے کون تھے؟ فرعون کو. ان فی ذالک، بے شک اس میں، لآیتن ضرور ہی ایک نشانی ہے، وما اور نہیں، کانا تھے، اکثرہم ان کے اکثر، مؤمنین ایمان لانے والے، ان کے اکثر ایمان لانے والے نہیں تھے. اب یہاں پر دیکھیں، اب اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہر پہاڑ کو میں نے کھڑا کر دیا، اور پھر ان سب کو نجات دے دی، بنی اسرائیل کو، اور جو دوسرے لوگ تھے ان کو اس کے قریب کر دیا. کس کے قریب کر دیا؟ یعنی
یہ جو समुद्र था इसके करीब कर दिया और दूसरों को डुबो दिया। दूसरे कौन डुबो दिया? फिरौनियों को डुबो दिया। इस वाक्य में तुम सब के लिए बहुत बड़ी निशानियां हैं। अगर तुम लोग ईमान लाने वाले हो, ईमान रखते हो अल्लाह ताला पर, तो इस वाक्य में तुम्हारे लिए बहुत बड़ी निशानी है। व इन्ना रब्बका, और बेशक आपका रब, लहुआ, वही, अल अजीज अर रहीम, जबरदस्त निहायत रहम करने वाला है। यानी आपका रब जबरदस्त रहम करने वाला है, अजीज है, हकीम है। ठीक है, तो यहाँ से हमें ये पता चला कि जब भी कोई क्रिटिकल सिचुएशन हमारे सामने आए, कोई भी ऐसी सिचुएशन आए जिसमें ऐसा लगे कि नहीं मैं तो गया, अब तो मेरा कुछ नहीं हो सकता, तो इस सिचुएशन में याद रखें कि मूसा अलैहिस्सलाम ने भी यही कहा था कि नहीं घबराओ नहीं, अल्लाह ताला हमारे साथ है। रसूल अल्लाह ने क्या कहा? ला तज़हन इन्नल्लाह माअना, नहीं गम मत करो, बेशक अल्लाह हमारे साथ है। तो जो इल्म वाले होते हैं, जो अल्लाह ताला पर भरोसा रखते हैं, जो मोमिन होते हैं, वो ये सोचते हैं हर वक्त अल्लाह हमारे साथ है, सिचुएशन से घबराना नहीं है, पलट कर भागना नहीं है, कोई भी चैलेंजेस आए उनका सामना करना है डट कर कि नहीं मेरा अल्लाह मेरे साथ है, मुझे किसी की जरूरत ही नहीं है, कोई मुझे कुछ कर ही नहीं सकता। जैसे अल्लाह ताला ने फिरौनियों से और ऐसे ऐसे लोगों से बचा लिया, ऐसे अल्लाह ताला सबको बचाने पर कादिर है, जो मोमिन है, जो अल्लाह ताला पर ईमान रखता है। ठीक है, तो इस वाक्य में हमारे लिए नसीहत है कि और हमारे लिए आंखें खोलने के लिए ये वाक्य हमारे लिए काफी है कि कितनी खूबसूरत तरीके से अल्लाह ताला ने इसको डिफाइन किया है। और बनी इसराइल और मुशरिकीन मक्का सबके सामने क़यामत तक के लिए कि ये वाक्य बता दिए हमें कि हालात कितने भी खराब हों, मूसा अलैहिस्सलाम के हालात ज्यादा खराब थे, मूसा अलैहिस्सलाम की सिचुएशन ज्यादा क्रिटिकल थी, इसलिए अल्लाह ताला बार बार मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र कर रहे हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देने के लिए। मूसा अलैहिस्सलाम पर जो परेशानी थी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा थी। रिसालत के शुरू में भी मूसा अलैहिस्सलाम बहुत मुश्किलात में थे, फिरौन से मुकाबला था, उसकी उसकी कौम का एक एक फर्द है ना, एक फर्द भी मारा गया, एक एक कत्ल भी हो गया, वो भी चैलेंज उनके सामने था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअज़्ज़िज़ घराने से थे, यानी बड़े घराने से थे, और मूसा अलैहिस्सलाम जो है बनी इसराइल थे, कम हैसियत वाले थे, गुलाम थे, ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत ज्यादा थी। ठीक है, मूसा अलैहिस्सलाम के पास कुछ नहीं था, माली एतबार से बहुत कुछ नहीं था उनके पास, लेकिन रसूल अल्लाह के पास रसूल अल्लाह की हैसियत अच्छी थी। पहले दादा, फिर चाचा, फिर हजरत खदीजा से तिजारत, फिर हजरत खदीजा से शादी होने के बाद बहुत माल था रसूल अल्लाह के पास, वो सब दीन के लिए लगा दिया। ठीक है, लेकिन वो गुलाम थे, उनके पास कुछ नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का के सरदार, छोटे छोटे सरदार और छोटे छोटे कबीलों के सामने दावत देनी थी, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन जो एक बहुत बड़ी सल्तनत का मालिक था उसके सामने दावत देनी थी। इसलिए अल्लाह ताला ने कहा हालात कैसे भी खराब हो, अल्लाह ताला की मदद हर वक्त साथ है और हर किसी के साथ है, इसलिए परेशान मत हो। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला अल अजीजुल अल हकीम है, रहीम है, रहम करने वाले हैं। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।